نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد بینک سے جو سود ملے تو وہ اپنے لیے استعمال کرنا ناجائز ہے اور ایسے معاملات میں پڑنا نہیں چاہیے کرنٹ اکاؤنٹ میں پیسے رکھنے چاہیے تاکہ اس پر سود نہ آئے لیکن اگر آ گئے اور غلطی ہو گئی تو اس سود کے پیسے کو کسی بھی مستحق کو دیا جا سکتا ہے بلکہ مسلمان کو بھی دیا جا سکتا ہے اور ضرورت مند مسلمان کا قرضہ ادا کیا جا سکتا ہے